बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कुरान हकीम के बाज़ मौज़ूआत अल्लाह ताला को बड़े मरगूब हैं, मसलन तौहीद, रिसालत, आखरत और जज़ा व सज़ा वगैरह। ऐसे मौज़ूआत पर कुरान हकीम में सैकड़ों आयतें मिल जाएंगी। इन मौज़ूआत के अलावा दूसरे अहम मौज़ूआत पर भी 50-50, 60-60 आयतें मिलती हैं। कुरान करीम में एक ही मौजू पर आयात के इस तकरार से मुसलमानों को कोई ख़ास बात ज़हन नशीन कराना मकसूद होती है। एक वीडियो में ये गुंजाइश न थी कि एक मौजू पर तमाम आयात बयान की जाएं, इसलिए इस मौजू से मुतल्लक अगर मज़ीद आयात का मुताला करना चाहते हैं तो वीडियो के आखिर में मुतल्लिका सूरतों के नामों और इन आयात के नंबरों से मदद ले सकते हैं। आज हम अस्मा व सिफ़ात बारी ताला से मुतल्लिक आयात और उनका तर्जुमा बयान करेंगे। अल्लाह आपका हामी व नासिर हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब तारीफ अल्लाह ताला के लिए है जो सारे जहानों का पालने वाला है, बड़ा मेहरबान, नहायत रहम करने वाला, बदले के दिन यानी क़यामत का मालिक है। अल्लाह ताला वो है जिसके सिवा कोई माबूद नहीं, हमेशा जिंदा है, हर चीज़ को कायम रखने वाला है। उसको ना ऊँघ आती है और ना ही नींद। जो कुछ आसमानों में है और जो कुछ ज़मीन में है उसी का है। कौन है जो उसकी इजाज़त के बगैर उसकी जनाब में सिफारिश करे? वो जानता है जो उनके आगे है और जो उनके पीछे है, और वो इसके इल्म में से किसी चीज़ का भी अहाता नहीं कर सकते मगर जितना वो चाहे। इसकी कुर्सी आसमानों और ज़मीन को समोए हुए है और इन दोनों की हिफाजत उसे नहीं थकाती, और वही सबसे बुलंद, सबसे बड़ा है। अलिफ लाम मीम। अल्लाह ताला वो है जिसके सिवा कोई माबूद नहीं, जो जिंदा और सबका निगहबान है। ए हमारे रब, आप हमारे दिलों को टेढ़ा न कर देना इसके बाद कि जब आपने हमें हदायत दी और हमें अपने पास से रहमत अता फरमाना। बेशक आप ही बेहद अता करने वाले हैं। आप कह दीजिए, अल्लाह, ए तमाम जहान के मालिक, तू जिसे चाहे बादशाही दे, जिससे चाहे सल्तनत छीन ले, और तू जिसे चाहे इज्जत दे और जिसे चाहे जिल्लत दे। तेरे ही हाथ में भलाइयाँ हैं, बेशक तू हर चीज़ पर कादिर है। तू ही रात को दिन में दाखिल करता है और तू ही दिन को रात में दाखिल करता है, और तू ही जिंदा को मुर्दा से निकालता है और तू ही मुर्दा को जिंदा से निकालता है, और तू जिसे चाहता है बेहिसाब रिज्क देता है। वो जिसको चाहता है अपनी रहमत से खास कर लेता है, और अल्लाह ताला बहुत बड़े फजल वाला है। और जब तुम्हें कोई शख्स सलाम करे तो तुम उसे इससे बेहतर तरीके पर सलाम करो, या कम अज कम इन्हीं अल्फाज में इसका जवाब दे दो। बेशक अल्लाह हर चीज़ का हिसाब रखने वाला है। आसमानों और ज़मीन का वही मौजूद है, इसकी कोई औलाद कैसे हो सकती है जबकि इसकी कोई बीवी नहीं, और उसने हर चीज़ को पैदा किया है, और वही हर चीज़ का खूब इल्म रखने वाला है। यही अल्लाह तुम्हारा परवरदिगार है, इसके सिवा कोई लायक इबादत नहीं। वही हर चीज़ का खालिक है, बस तुम इसी की इबादत किया करो, और वो हर चीज़ पर निगहबान है। निगाहें इसका अहाता नहीं कर सकती, और वो सब निगाहों का अहाता किए हुए है, और वो बड़ा बारीक बीन, बड़ा बाखबर है। और नूह अलैहिस्सलाम ने कहा, तुम लोग इसमें सवार हो जाओ, अल्लाह ही के नाम से इसका चलना और इसका ठहरना है। बेशक मेरा रब बड़ा ही बख्शने वाला, निहायत मेहरबान है। आप पूछे, आसमानों और ज़मीन का रब कौन है? कह दो, अल्लाह ताला ही है। आप कह दे, क्या फिर भी तुमने इसके सिवा कुछ कारसाज बना रखे हैं जो अपनी ज़ात के लिए नफ़ा और नुकसान का भी इख्तियार नहीं रखते? कह दो कि क्या अंधा और बीना बराबर हो सकते हैं, या क्या अंधेरे और रोशनी बराबर होते हैं, या उन्होंने अल्लाह ताला के शरीक बनाए हैं जिन्होंने अल्लाह ताला के पैदा करने की मानिंद पैदा किया है। चुनाचे तहकीक इन पर मुश्तबे हो गई है। आप कह दो, अल्लाह ताला ही तमाम अशिया का खालिक है
اور وہی ایک ہے، نہایت زبردست ہے۔ اور فرمائیے کہ سب تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں، جس نے نہ تو اپنے لیے کوئی بیٹا بنایا اور نہ ہی اس کی سلطنت و فرمانروائی میں کوئی شریک ہے، اور نہ کمزوری کے باعث اس کا کوئی مددگار ہے۔ اے حبیب، آپ اسی کو بزرگ تر جان کر اس کی بڑائی بیان کرتے رہیے، اور آپ انہیں دنیا کی زندگی کی مثال بیان کر دیں، جیسا کہ پانی جسے ہم نے آسمان سے نازل کیا، پھر اس سے زمین کی نباتات خوب گھنی ہو گئیں، پھر وہ چورا ہو گئیں جسے ہوائیں اڑائے پھرتی ہیں، اور اللہ تعالی ہمیشہ ہے، ہر چیز پر پوری قدرت رکھنے والا ہے۔ کہہ دیجئے کہ اگر میرے پروردگار کی باتوں کے لکھنے کے لیے سمندر سیاہی بن جائے تو وہ بھی میرے رب کی باتوں کے ختم ہونے سے پہلے ہی ختم ہو جائے گا، گو ہم اسی جیسا اور بھی اس کی مدد میں لے آئیں۔ فرما دیجئے میں تو صرف بخلقت ظاہری بشر ہونے میں تمہاری مثل ہوں، اس کے سوا اور تمہاری مجھ سے کیا مناسبت ہے؟ ذرا غور کرو، میری طرف وحی کی جاتی ہے، بھلا تم میں یہ نوری استعداد کہاں ہے کہ تم پر کلام الہی اتر سکے؟ وہ یہ کہ تمہارا معبود یکتا ہی ہے۔ پس جو شخص اپنے رب سے ملاقات کی امید رکھتا ہے تو اسے چاہیے کہ نیک عمل کرے اور اپنے رب کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کرے۔ غرض بلند و بالا، برتر و اعلیٰ ہے اللہ کی ذات، جو کائنات کا حقیقی بادشاہ اور حقیقی مالک ہے۔ اور دیکھیے، قرآن کے پڑھنے میں جلدی نہ کیجیے جب تک کہ اس کی وحی آپ پر مکمل نہ ہو جائے، اور دعا کیا کیجیے کہ اے میرے پالنے والے مالک، میرے علم میں اضافہ فرما۔ بے شک جو لوگ ایمان لائے اور جو لوگ یہودی ہوئے اور ستارہ پرست اور نصارہ، عیسائی اور آتش پرست اور جو مشرک ہوئے، یقیناً اللہ قیامت کے دن ان سب کے درمیان فیصلہ فرما دے گا۔ بے شک اللہ ہر چیز کا مشاہدہ فرما رہا ہے۔ حکم یہی ہے، اور جس شخص نے اتنا ہی بدلہ لیا جتنے اسے اذیت دی گئی تھی، پھر اس شخص پر زیادتی کی جائے تو اللہ ضرور اس کی مدد فرمائے گا۔ بے شک اللہ درگزر فرمانے والا، بڑا بخشنے والا ہے۔ یہ اس لیے کہ یقیناً اللہ تعالیٰ ہی حق ہے، اور یقیناً وہ سب باطل ہیں جنہیں وہ اللہ تعالیٰ کے سوا پکارتے ہیں، اور یقیناً اللہ تعالیٰ بے حد بلند، بہت بڑا ہے۔ کیا آپ نے نہیں دیکھا؟ یقیناً اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے مسخر کر دیا جو زمین میں ہے، اور کشتیوں کو بھی جو اس کے حکم سے سمندر میں چلتی ہیں، اور وہ آسمان کو تھامے ہوئے ہے کہ زمین پر نہ گر پڑے مگر اس کے حکم سے۔ بے شک اللہ تعالیٰ لوگوں پر بڑا شفقت کرنے والا، نہایت رحم والا ہے۔ اگر وہ آپ سے جھگڑا کرے تو آپ فرما دیجئے اللہ بہتر جانتا ہے جو کچھ تم کر رہے ہو۔ اللہ تعالیٰ آسمان اور زمین کا نور ہے، اس کے نور کی مثال ایک تاک کی سی ہے جس میں ایک چراغ ہے۔ چراغ ایک فانوس میں ہے، وہ فانوس ایسا ہے جیسے موتی کی طرح چمکتا ہوا تارا۔ وہ چراغ زیتون کے ایک مبارک درخت کے تیل سے روشن کیا جاتا ہے، جو نہ شرقی ہے نہ غربی، قریب ہے کہ اس کا تیل خود ہی روشن ہو جائے، اگرچہ اسے آگ نے چھوا بھی نہ ہو۔ نور پر نور ہے، اللہ تعالیٰ اپنے نور کی طرف جس کو چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے، اور اللہ تعالیٰ لوگوں کے لیے مثالیں بیان کرتا ہے، اور اللہ تعالیٰ ہر چیز کا خوب جاننے والا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی دوسرے معبود کو نہ پکارے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، ہر چیز ہلاک ہونے والی ہے سوائے اس کے چہرے کے، فیصلہ اسی کا ہے اور تم اسی کی طرف لوٹائے جاؤ گے۔ اب ذرا اللہ کی رحمت کے اثرات دیکھو کہ وہ زمین کو اس کے مردہ ہونے کے بعد کس طرح زندگی بخشتا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ وہ مردوں کو زندہ کرنے والا ہے، اور وہ ہر چیز پر پوری طرح قادر ہے۔ خواہ تم کسی چیز کو ظاہر کرو یا اسے چھپاؤ، بے شک اللہ ہر چیز کو خوب جاننے والا ہے۔ آپ کہتے کہ ہمارا رب
ہمیں جمع کرے گا، پھر ہمارے درمیان برحق فیصلہ کرے گا، اور وہی خوب فیصلہ کرنے والا، سب کچھ جاننے والا ہے۔ آپ کہہ دیں کہ مجھے دکھاؤ جنہیں تم نے اس کے ساتھ شریک بنا کر اس کے ساتھ ملایا ہے۔ ہرگز نہیں، بلکہ وہ اللہ تعالیٰ ہی سب پر غالب، کمال حکمت والا ہے۔ اے لوگو، تم سب اللہ کے محتاج ہو، اور اللہ ہی بے نیاز سزاوار حمد و ثنا ہے۔ فرما دیجئے میں تو صرف ڈر سنانے والا ہوں، اور اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں جو یکتا سب پر غالب ہے۔ آسمانوں اور زمین کا اور جو کائنات ان دونوں کے درمیان ہے، سب کا رب ہے، بڑی عزت والا، بڑا بخشنے والا ہے۔